मैं काशिफ महमूद साहब आपसे ये जानना चाहूँगी, हम देख रहे हैं महफिल हो रही हैं, छोटे छोटे बच्चे जो हैं वो उसमें शिरकत कर रहे हैं, हमारे नौजवान उसमें शिरकत कर रहे हैं और जिस अकीदत और मोहब्बत का इजहार करें बिलाशुबा उसकी मिसाल नहीं मिलती। लेकिन सवाल ये है, ये अकीदत और मोहब्बत सिर्फ आज के दिन ही क्यों है? ये हम अपनी ज़िंदगी का खासा क्यों नहीं बना लेते? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज के दिन के हवाले से पहले तो कहना चाहेंगे कि बलगल उला बे कमालिही कशफत दुजा बे जमालिही हसनत जमीउ फिसालिही सल्लु अलैहि वालिही। आज का दिन बेसिकली उस दिन की याद का दिन है जिस दिन सरकार दो आलम तशरीफ़ लाए। सरकार वैसा फरमाया करते थे कि याद वाले के लिए हर मौसम याद का होता है। आज का दिन उसको पुख्ता करने का दिन ज़रूर हो सकता है, लेकिन साल के जो बाकी दिन हैं उन दिनों में इस ख्याल को भूलना नहीं चाहिए। ज़िंदगी जितनी सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब चलती चली जाएगी उतना ही आप जन्नत के करीब होते चलते चले जाएंगे, और जितना आप उस मोहब्बत से दूर होते चले जाएंगे आप उतना ही दूसरी तरफ चलना शुरू करें। तो मोमिन जो है वो अपनी ज़िंदगी का जो उसलूब है वो उसवत हसना सरकार दो आलम उसने आपका इखलाक आपकी तालीमात उसके करीब तरीन रखता है, ताकि आपसे मोहब्बत का हमारे लिए जो सबसे मुसलमानों के लिए प्रायोरिटी वाली चीज़ है ना, वो इश्क़ रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। उससे आगे कोई बात नहीं होती। हमारे ये एक ऐसा मामला है जिसमें अल्लाह और मोमिन दोनों सेंसिटिव होते हैं कि इसके बारे में कोई बात नहीं सुनी जाएगी। ये अल्लाह भी नहीं सुनता, अल्लाह भी बहुत सेंसिटिव है इस बारे में। तो ये हम जब कहते हैं कि हमारा जीना मरना, हम आशिक मुस्तफ़ा, हम ग़ुलामान मुस्तफ़ा और इस तरह के हम जब टाइटल देते हैं तो ये हमारी ज़ाहिरी ज़िंदगी में कहीं ना कहीं इसकी झलक ज़रूर होनी चाहिए। जैसे अल्लामा साहब ने फरमाया कि जुलूस निकल रहे हैं, सारा कुछ हो रहा है, लेकिन वो बात वही है कि आप सरकार दो आलम की पसंद और नापसंद का भी ज़रूर ख्याल रखें इसके बीच में, कि अगर आपके जुलूस के ऊपर कहीं कोई खुदा न खास्ता अंग्रेज़ी गाने चल गए तो फिर क्या बनेगा, या अगर बच्चों ने उसके ऊपर डांस करना शुरू कर दिया तो क्या तालीम चल जा रही होगी। इसलिए बहुत बेहतर है दरूद शरीफ की महफ़िल बनाई जाए, सीरत की महफ़िल बनाई जाए, एक सीरियस नोट पे भी काम होना चाहिए। मुझे बहुत खुशी हुई कि गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने अशरा शान रहमतुल्लिल आलमीन का जो अनाउंसमेंट की, और उस ज़मन में तकरीबन हर सरकारी इदारे ने हर डिपार्टमेंट ने अपने अपनी जगह पर महफिल का इनकाद किया। कॉन्फ्रेंसेस हुई। वेलकम बैक। गुफ्तगू का सिलसिला आगे बढ़ाएंगे। हमारे साथ हमारे मेहमान मौजूद है। काशिफ महमूद साहब, मैं आपसे ये जानना चाहूँगी, हमने अपने पैगाम को स्ट्रॉन्ग बनाना है जी, क्या उसके लिए अल्फाज ऐसे होने चाहिए, तासुर को कैसे पैदा किया जाए? देखें, सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रास्ता अल्लाह का रास्ता, ये रास्ता इंसानों में से होके गुजरता है, और अगर आप इंसानों वाले रास्ते पर सही चलेंगे तो ये रास्ता कबूल होगा, वरना खाली नाम लेने से ये बात नहीं बनेगी। मैं एक आपको हदीस मुबारक सुनाता हूँ। मैं उसको ना गोल्डन हदीस समझता हूँ, एक ऐसी हदीस के जिससे ना एक पूरा मैसेज और एक यूनिक फार्मूला मिलता है। एक सहाबी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास तशरीफ़ लाए और कहा कि जी या रसूलल्लाह, मैं ऐसा क्या करूँ कि मुझे अल्लाह पसंद कर ले, और मैं ऐसा क्या करूँ कि दुनिया मेरी इज़्ज़त करे। आप देखें कि आज के माशरे में ये दो बातें बड़ी मानी जाती हैं कि दुनिया से भी इज़्ज़त हो और हमारा अल्लाह का रास्ता भी ठीक तरह से चलता रहे, कुछ ऐसा कर लें कि अल्लाह हमें कबूल कर ले। सरकार दो आलम ने खूबसूरत उसका जो जवाब इनायत फरमाया ना, आपने फरमाया कि तुम लोगों को तकलीफ़ देना बंद कर दो, अल्लाह तुमसे राज़ी हो। यानी कि रबूबियत सारी की सारी इस बात में छुपी हुई है कि उसकी मखलूक को तंग ना किया जाए। और दूसरा जो हिस्सा था, हमने बार बार ये चीज़ें सुनी भी हैं, पढ़ी भी हैं कि हुकूकुल इबाद पे तो कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं। वो एक शेर याद आगे बाद में आपको सुनाऊंगा। और दूसरा जो इसका हिस्सा है कि दुनिया आपकी इज्जत करे, तो उसके बारे में सरकार ने फरमाया कि आप दुनिया के माल की हिरस बंद कर दो, नज़र मत रखो उनके माल के ऊपर, उनके माल से हिरस ना करो, उनकी शोहरत से हिरस ना करो, उनकी चीज़ों से हिरस ना करो। तुम ये काम बंद कर दोगे, दुनिया तुम्हारी इज्जत करना शुरू कर देगी।
پھر بتائیں۔ اب یہ دو باتیں دونوں کی دونوں انسان کے آج کے ماحول کے ساتھ جڑی ہوئی ہیں کہ ہم اگر اپنی زندگی میں سرکار دو عالم، یہی تو ایک جو دیکھیں دن جو منایا جاتا ہے نا، یہ اس دن سے چلیں یہ تو کر لیں کہ آج کے دن کے حوالے سے کوئی اپنی زندگی میں ایسی چیز شامل کر لیں جو سرکار دو عالم کو پسند ہے۔ عاشقان رسول کا ہم بار بار ذکر کر رہے ہیں، کیسے پتہ چلے گا کہ یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے واقعی عشق کرتے ہیں؟ وہ لوگ روتے زیادہ ہیں، اچھا، ہنستے کم ہیں، اور وہ ملال سے اور حزن سے، نقصان کے ڈر سے باہر ہوتے ہیں، اور ان سے کبھی کسی کو نقصان نہیں پہنچتا، بے شک، ان سے کسی کی دل آزاری نہیں ہوتی، اور اس کو پھر کہنے کی ضرورت نہیں ہوتی کہ میں عاشق رسول ہوں، دنیا کہتی ہے کہ یہ عاشق رسول ہے۔ بہت بڑی بات۔ جو آپ کے اخلاق حسنہ پر جو چلتا ہے، جو آپ کے قریب تر رہتا ہے، جو آپ کے نام پر لوگوں میں رحمتیں تقسیم کرتا ہے، جو آپ کے نام پر دشمنوں کو معاف کرتا ہے، جو آپ کے نام پر اپنی زندگی سے بری چیزیں نکالتا ہے، جو سرکار دو عالم نے فرمایا کہ وہ شخص مومن نہیں ہو سکتا۔ صحابہ کرام نے فرمایا کون سا؟ آپ نے پھر کہا کہ وہ شخص مومن نہیں ہو سکتا۔ تیسری دفعہ جب آپ نے فرمایا تو آپ نے کہا کہ جس کا ہمسایہ اس کے شر سے محفوظ نہیں۔ ہماری روزمرہ کی زندگی میں یہ بات کہنے والی نہیں ہوتی، یہ بات سمجھنے والی ہے کہ سرکار دو عالم کی محبت آپ سے یہ کام کروا ہی نہیں سکتی۔ بلا شبہ۔ سچا عاشق رسول ہوگا وہ یہ کام کر ہی نہیں سکتا، اس کی انسٹنکٹ میں یہ بات ختم ہو جاتی ہے۔ یہ ایسا ایک محبت کا دائرہ ہے کہ آپ اس دائرے کے اندر وہ کام اپنے شوق سے کر رہے ہوتے ہیں، ذوق سے کر رہے ہوتے ہیں۔ بس صاحب کا ایک شعر یاد آ گیا کہ شین شوق چراغ جلاؤ دل وچ ہووڑ دور ہنیرے، جتھے شوق دے دیوے بلدے چانن چار چفیرے، شوق دی منزل ہر منزل تو اگے ہور اگیرے، واصف یار چلو چل وسیے جتھے شوق دے ڈیرے۔ یہ جو شوق کے ڈیروں والے لوگ ہیں نا، یہ شوق کے ساتھ سارے کام کر رہے ہوتے ہیں، اور یہ شوق سے جو کام کیا جاتا ہے انسان اس میں تھکتا نہیں ہے۔ تو سرکار دو عالم کے حوالے سے جو لوگ کام کر رہے ہیں ان کو یہ بتانے کی ضرورت نہیں ہوتی ہے، کیونکہ مقصد انسان خوش کرنا نہیں ہے، مقصد اللہ خوش کرنا ہے۔ کاشف صاحب، میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گی، ہم مسلمانوں کو بار بار کہتے ہیں کہ اسوہ رسول کی پابندی کرنی ہے، آج کے دن آپ کو یہ تہیہ کرنا ہے، آج کے دن آپ کو یہ سوچنا ہے کہ کچھ ایک ایسا اچھا عمل آپ نے اپنانا ہے، تو بلا شبہ یہ زندگی کا سبق ہے، آپ ہر نئے دن نیا سبق سیکھتے ہیں اور اس پر عمل بھی کرتے چلے جاتے ہیں۔ ہمارے پاس اللہ تعالیٰ نے ہماری آخری کتاب قرآن پاک ایسی اتاری جس سے ہم ہر روز اگر پڑھیں اور اس سے ہم سبق حاصل کر سکتے ہیں، کس طرح ہم چیزوں کو پڑھتے ہیں، تھوڑی دیر کے لیے اپناتے ہیں، بھول جاتے ہیں، کیوں ایسا ہے؟ جیسے ایک دن میں 5 وقت اذان دی جاتی ہے نا، حالانکہ مسلمان پہ فرض ہے، اس کو چاہیے 5 وقت نماز پڑھ لے، لیکن اذان دی جاتی ہے کہ وہ آئے، اگر وہ کہیں بھول رہا ہے تو اس کو یاد دہانی ہو جائے۔ یہ جو اللہ کا رستہ ہے نا جی، یہ بغیر سنگت کے مکمل نہیں ہوتا۔ آپ کی اگر سنگت نیک ہو تو نیک سنگت آپ کا دوست کوئی اچھا ہو اور نمازی ہو تو وہ صبح جائے گا تو آپ کو بھی اٹھا کے لے جائے گا، چل یار صبح نماز کا ٹائم ہو گیا وہاں چلتے ہیں۔ تو یہ ایسی سنگت آپ کو بچا لیتی ہے۔ انسان کے پاس نا بہت ملٹی ویژنز ہیں، بہت سینیریوز ہیں جہاں پر انسان لاسٹ ہو جاتا ہے، گم ہو جاتا ہے پیسے کمانے میں، شہرت کمانے میں، عزت کمانے میں۔ تو ایسی جگہوں پر آپ کے پاس ایک ایسا الارمنگ سسٹم ہونا چاہیے جو آپ کو بار بار یاد کرائے۔ ویسے تو ہر وقت 5 وقت کی جو اذان اگر صرف آپ سن لینا تو وہ بھی اپنی ایک تاثیر رکھتی ہے مکمل، کہ وہ آپ کے اندر وہ جو جذبہ حب الوطنی ہے، جذبہ ایمان جو ہے وہ بڑھاتی ہے آپ کے اندر۔ تو آپ اسی کے ساتھ ہی اگر منسلک ہو جائے نا، لوگوں کی کچھ کی عادت بڑی خوبصورت ہوتی ہے، کوئی کام بھی کرتے ہیں تو بسم اللہ الرحمن الرحیم سٹارٹ کر دیتے ہیں، شروع اللہ کے نام سے، کوئی او بسم اللہ جی آئے جو ہے ایسے کر کے بات کرتے ہیں۔ ایسی چیزیں زندگی کے اندر چھوٹی چھوٹی جو ہیں وہ آپ کو اللہ کے اور قریب کرتی جاتی ہیں۔ بالکل، اور ہمیں آپ کا میسیج میں 2 شعر اگر وائس صاحب کے عید میلاد النبی کے حوالے سے اگر میں پیش کر دوں تو، مبارک اہل ایمان کو کہ ختم المرسلین آئے، مبارک صد مبارک بانی دین مبین آئے، مبارک ہو کہ دنیا میں شہ دنیا و دین آئے، چراغ طور آئے زینت عرش بری آئے،
کہ حسن ذات دینے کے ذوق یقین آئے، مبارک ہر جہاں کو رحمت للعالمین آئے۔ یہ روزے کن سے بھی پہلے زمانے کی کہانی ہے، دو عالم میں محمد کا نہ تھا ثانی نہ ثانی ہے، فنا زیر قدم ان کی بقا پر حکمرانی ہے، محمد کے غلاموں تک کی ہستی جاودانی ہے، سراپا عشق حق بن کر حسینوں کے حسین آئے، مبارک ہر جہاں کو رحمت للعالمین آئے۔ دم عیسیٰ ید بیضا سے آگے ہے مقام ان کا، کلام اللہ کی تفسیر ہے گویا کلام ان کا، حیات جاوداں دیتا ہے دنیا کو پیام ان کا، خدا ہی جانتا ہے کس قدر پیارا ہے نام ان کا، گناہ گاروں نہ گھبراؤ شفیع المذنبین آئے، مبارک ہر جہاں کو رحمت للعالمین آئے۔